ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. اور رات کے ایک حصہ میں قرآن کے ساتھ بیدار رہیں، جاگتے رہیں، یہ آپ کے لیے اضافہ خیر ہے، ان قریب آپ کا پروردگار اسی طرح آپ کو مقام محمود تک پہنچائے گا، جنت میں مقام ہے جو مقام محمود کا رکھتا ہے. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. اور اے رسول کہیے کہ پروردگار مجھے اچھی طرح سے آبادی میں داخل کر اور بہترین انداز سے باہر نکال، اور میرے لیے ایک طاقتور قرار دے جو میرا مددگار ثابت ہو. یہ رسول اللہ کے سلسلے میں بھی کہا کہ اگر تمہیں سلطان نصیر چاہیے تو تم اس طریقے سے دعا کرو کہ مجھے سنا دو گا. اور کہہ دیجیے کہ حق آ گیا اور بادل پناہ ہو گیا، بادل چلا گیا، بادل تو بہرحال پناہ ہونے والا ہے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للعالمين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ہم نے قرآن کو شفا بنا کے نازل کیا ہے، صاحبان ایمان کے لیے رحمت بنا کے نازل کیا، اور ظالمین کے لیے خسارا میں اضافہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. ہم نے محمد کے لیے قرآن کو شفا اور رحمت بنا کے نازل کیا ہے، اور ظالمین کے لیے سوائے ساتھ کچھ نہیں ہے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. اور ہم جب انسان کو کوئی نعمت نازل کرتے ہیں تو وہ پہلو بچا کر نرم ہو جاتا ہے.